औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस समीउल अलीम हुवल गफ़ूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकात। सूरज के अंदर एक बहुत बड़ा सुराख हो गया है। रिसेंटली ये बात अभी 2 दिन पहले नासा ने जारी की। नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन ने, जिसे हम नासा कहते हैं, उन्होंने बड़ी फ़िक्र अंगेज़ एनालिसिस जारी किए हैं और उनके मुताबिक सूरज के अंदर एक बहुत बड़ा सुराख नमूदार हुआ है। नासा ख़ुद भी और उनकी एडमिनिस्ट्रेशन इस बारे में बहुत फ़िक्रमंद है, क्योंकि इससे पहले कभी इतना बड़ा होल किसी सैयारे में, किसी स्टार में देखा नहीं गया। जैसा कि आप जानते हैं कि सूरज निज़ाम शमसी का सबसे बड़ा सितारा है और ये सबसे क़दीम सितारा भी तसव्वुर किया जाता है। ये इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, दीनी पॉइंट ऑफ व्यू से, अगेन मैं फिर बता दूं, एक एस्ट्रोलॉजर की हैसियत से नहीं या एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट की हैसियत से नहीं, मैं इस्लाम, दीन और कुरान की नज़र फ़िक्र से और सरकार की बताई हुई क़यामात की अलामात से आपको ये चीज़ हदिया कर रहा हूँ। देखिए, ये जो नासा ने फॉर्मेशन इस वक्त स्टार की अंदर जो होल की डेवलपमेंट, जिसे हम सन कहते हैं, जो कि निज़ाम शमसी का सबसे बड़ा सितारा है, उसके अंदर जो फॉर्मेशन पेश की है, यकीन कीजिए ये बहुत फ़िक्र अंगेज़ है। और ये क्यों फ़िक्र अंगेज़ है, आपको इसके लिए अंदाज़ा करना होगा कि सूरज हमारे लिए क्या हैसियत रखता है। जब तक आप ये नहीं समझेंगे, आप आने वाली किसी चीज़ को या अलामात को समझ नहीं पाएंगे। और अल्लाह ने कुरान में फ़रमाया है कि कुरान में इस दुनिया में गौर करने वालों के लिए निशानियाँ हैं। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि सूरज निज़ाम शमसी यानी सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा और क़दीम सितारा है। ये 4.5 बिलियन ईयर्स ओल्ड पुराना तसव्वुर किया जाता है। फिर इसके साथ साथ ये हीलियम और हाइड्रोजन गैस का मुरक्कब भी है, यानी इसका मजमुआ है। सूरज हमारी ज़मीन से 93 मिलियन माइल्स दूरी पर है और अगर आप इसे किलोमीटर्स में कन्वर्ट करना चाहें तो ये 150 मिलियन किलोमीटर हमसे दूर है। ये दर्जा हरारत का एक वो आइडियल फासला है कि जिसकी हरारत से अल्लाह पाक ने इस ज़मीन पर, इस दुनिया पर ज़िंदगी को मुमकिन किया हुआ है। आप अंदाज़ा करें, अगर आप चूल्हे की आग के सामने खड़े हों और अगर आप आग पर बेरिंग फ्लेम पर हाथ रखना चाहें तो आप ज़्यादा देर तक हाथ नहीं रख सकते। आप अंदाज़ा कीजिए, अल्लाह पाक ने हीलियम और तमाम कीमियाई गैसेस का ये मजमुआ सूरज, दहकता हुआ सबसे क़दीम सितारा रखा है और अल्लाह पाक ने एक छोटे से प्लैनेट, जिसे हम अर्थ कहते हैं, उसको इतने फासले पर एक प्रिस्क्राइब डिस्टेंस पे रखा है ताकि यहाँ पर आबो हवा और ज़िंदगी मुमकिन हो। तो आपको 27वें सिपारे की आयत याद नहीं दिलाएगी, टू विच ऑफ द फेवर्स ऑफ योर लॉर्ड यू विल डिनाई फबिअज़्ज़ि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुटलाओगे। सूरज का हुजम का अगर आप अंदाज़ा करना चाहें तो आप इस बात से अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमारी ज़मीन, जिसे हम अर्थ कहते हैं, इस तरह की 1.3 मिलियन और ज़मीनें, यानी कुल 13 लाख अर्थ, 13 लाख ज़मीनें अगर सूरज के अंदर समा जाएं तो ये पूरे सूरज का हजम है। सूरज की जो असल कशिश है, जो अट्रैक्शन है, वो इस कदर ह्यूज है क्योंकि निज़ाम शमसी का ये सबसे बड़ा सितारा है। इसकी कशिश सन ने
تمام سولر سسٹم کو فنکشنل کیا ہوا ہے، یعنی جتنے سیارے، جتنے ستارے آربٹل موومنٹ میں اس کائنات میں طواف کر رہے ہیں، سورج کی گریوٹی کی وجہ سے وہ طواف کر رہے ہیں۔ اور قرآن میں آتا ہے سورۃ النجم میں کہ وہ اپنے دائرے سے باہر نہیں نکلتے، یعنی وہ اپنی آربٹل موومنٹ سے باہر تجاوز نہیں کرتے، اور جس دن وہ تجاوز کر جائیں گے وہ دن قیامت کا ہوگا۔ آپ اندازہ کریں سورج کے درجہ حرارت کتنا شدید ہے۔ اگر آپ سورج کے درجہ حرارت کا اندازہ کرنا چاہیں تو 27 ملین ڈگری فahrenheit یہ سورج کا ٹیمپریچر ہے، اور اگر آپ اسے سیلسیس سکیل میں کنسیڈر کرنا چاہیں تو یہ 15 ملین سیلسیس اس کا ٹیمپریچر ہے، جسے ہم سن کا کور بھی کہتے ہیں، یعنی سینٹر آف سن، یعنی سورج کے درمیان کا حصہ اس قدر شدید ہے۔ سورج مستقل بنیاد پر اس کے اندر وقتاً فوقتاً دھماکے ہوتے رہتے ہیں، بلاسٹ ہوتے رہتے ہیں۔ یہ تبخیری مادے اتنے شدید ہوتے ہیں کہ ظاہر اس کا ساؤنڈ ہم تک نہیں آتا، اسی لیے اس کی بوائلنگ، اس کی دہکنے والی ایک نیچر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کی کوئی فکس روٹیشن نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری زمین سالڈ ہے، ارتھ سینڈ، سوائل، پانی کا مرکب ہے، اور اسی لیے اس کی ایک سالڈ ہے، اسی لیے آپ ہماری زمین کو ناپ سکتے ہیں۔ لیکن جب سورج کی بات آتی ہے تو اس میں اتنی دہکنے والی آگ ہے، اتنے مستقل دھماکے ہو رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی ایک اپنی بھی روٹیشن ہو رہی ہے، یعنی اس کی ایک اپنی گردش بھی ہے، لہٰذا آپ اس کا حجم یعنی اس کا والیوم ناپ ہی نہیں سکتے۔ یہ بھی اللہ کی ایک شان ہے۔ فار ایگزامپل، اگر آپ محسوس کرنا چاہیں کہ یہ کیا وجہ ہے کہ آپ اس کا حجم نہیں ناپ سکتے، تو آپ اندازہ کیجئے کہ اس کی جو اپنی گردش ہے وہ پورے 25 زمین کے دن میں کمپلیٹ ہوتی ہے۔ اب آپ اس کی روٹیشن کیسے کیلکولیٹ کریں گے؟ اور ایوری 36 days آف ارتھ، یعنی زمین کے ہر 36 دن کے بعد جا کر ایک دن کی سورج کی روٹیشن یعنی ایک دن کی گردش کمپلیٹ ہوتی ہے، جسے ہم روٹیشن آف دا سن کہتے ہیں، جس کے اندر پورے 25 دن درکار ہوتے ہیں اور ہر 36ویں دن جا کر وہ کمپلیٹ ہوتی ہے۔ اور اس کی تمام گیسز جو اس کے اندر موجود ہیں، اس کا سورس ایک گیس ہے جسے ہم پلازما کہتے ہیں۔ اب آپ اندازہ کیجئے، یہ اللہ کی دی ہوئی وہ نعمت ہے جسے سورج کہتے ہیں۔ آپ کو یہ سیگمنٹ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اس وقت ویسٹ اور خاص طور پر ناسا کے جو سائنٹسٹ ہیں وہ کافی فکر مند ہیں، اور وہ اس علامت کو اتنی سنجیدگی سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو سوراخ جس کی میں بات کر رہا ہوں، یہ جو گیپ آیا ہے، ان کی دوربینوں نے، ان کی ہیومنگس بائنوکولرز نے آج تک، ان کی ہبل سکوپس نے اتنا بڑا سوراخ اب تک ڈیٹیکٹ نہیں کیا۔ کیا ہوگا اگر یہ سوراخ اتنا ہی بڑا رہا؟ تو چند دنوں میں اس کے جو تھرو گیسز ہوں گی، اور جو سورج اپنی جو حرارت ایمٹ کرتا ہے، جو اپنی حرارت ایجیکٹ کرتا ہے، اس کے ساتھ جو پارٹیکلز پوری یونیورس میں فلائی کرتے ہیں، اگر یہ سوراخ آ گیا تو یہ تمام گیسز، ہیلیم، پلازما کی وجہ سے جتنی بھی ہائیڈروجن کی گیسز ہیں، یہ ایمٹ ہو کر جب اس دنیا میں ایک پریشر سے آئیں گی تو یہ اپنے ساتھ باقی سیاروں کو بھی لا سکتی ہیں، باقی دوسرے ستاروں کے آربٹری موشن کو بھی، آربٹل گردش کو بھی متاثر کر سکتی ہیں، اور ایک نظام شمسی میں ایک طوفان برپا ہو سکتا ہے۔ بالکل اسی طرح جس طرح زمین پر آنے والے سمندری سونامی نے تباہی مچائی، جس طرح زمین پر آنے والے دنیاوی آفات اور دنیاوی حیات جو حادثات سے، بارشوں سے اور زلزلوں سے متاثر ہوتے ہیں، ایسا ہی نظام، ایسا ہی طوفان ایکسپیکٹڈ ہے۔ ناسا کی یہ پیش گوئی ہے کہ اگر یہ سوراخ جلد از جلد ریکور نہیں ہوا، اللہ پاک امام زمانہ کا ظہور فرمائے، عالم اسلام کو محفوظ فرمائے، اور وہ وقت جو آنے والا ہے، جو نزدیک آ رہا ہے، اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا غور فکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ ہمیں جکڑے جانے سے پہلے، پکڑے جانے سے پہلے توبہ کرنے کی ماہ سیام کے مہینوں میں ہی توفیق عطا فرمائے۔
انشاءاللہ چند دنوں میں ناسا کی اس پیشن گوئی کا رزلٹ آ جائے گا۔ امام زادہ کے دربار سے دعا ہے اللہ سب کو عافیت میں محفوظ رکھے۔ بحق غازی یا غازی۔